نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک خبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت فرمائے. ایمان اور یقین کے بارے میں بات چل رہی تھی. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امت کے پہلے لوگ دو چیزوں کی وجہ سے کامیاب ہوئے جس سے انہیں نجات ملی، ایک یقین کی برکت سے اور ایک زہد کی برکت سے انہیں نجات حاصل ہوئی. اور اس امت کا جو آخری طبقہ ہوگا وہ دو وجہ سے تباہ و برباد ہوگا، ایک بخل ہوگا اور دوسرے لمبی لمبی امیدوں کی بنا پر تباہ و برباد ہوگا کہ مستقبل کے لیے لمبی لمبی امیدیں بنانا، ایک خیالی پلاؤ جس کو کہتے ہیں، ایسا ہوگا ایسا ہوگا ایسا ہوگا، کہ جیسے وہ شیخ چلی کی حکایت ہے کہ مزدوری کرتا تھا تو کسی نے کہا کہ بھئی یہ تیل کا کنستر ہے یہ پہنچا دو، تو اب آپ نے سوچنا شروع کیا کہ جی وہ پیسے ملیں گے تو انڈا لوں گا، انڈے سے بچہ نکالوں گا، پھر مرغی ہوگی، پھر اور انڈے ہوں گے، پھر وہ زیادہ ہوں گے تو پھر بکری لوں گا، پھر بکری کے بچے ہوں گے. سوچتے سوچتے پھر اس نے سوچا کہ میری شادی ہوگی، میرا کنبہ ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا، اور پھر میرے بچے ہوں گے. پورا خیالی پلاؤ پکا رہا ہے اور سر پر جو ہے وہ تیل کا کنستر رکھا ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد خیالی پلاؤ پکاتے پکاتے جب بچے ہو جائیں گے تو بچے جو ہے مجھ سے پیسے مانگیں گے، تو میں کہوں گا ہش. جب ایسے کہا اور سر ہلا اور اوپر سے وہ گر گیا. جب وہ سب گر گیا تو مالک نے کہا یہ کیا کیا؟ کہا جی تیرا تو تیل گیا، میرا تو سارا کنبہ چلا گیا. تو یہ خیالی پلاؤ، ایسا آدمی بے وقوف ہے جو خیالی پلاؤ پکائے اور محنت نہ کرے، اپنی محنت پہ بھروسہ نہ کرے. ظاہر ہے کہ انسان بتدریج ترقی کے مراحل کو طے کرتا ہے. دنیا کا اصول یہی ہے، ضابطہ یہی ہے کہ بتدریج آہستہ آہستہ انسان کو ترقی ملتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ایک دم انسان کسی جگہ پر پہنچ جائے. اور اگر ہمیں کوئی کامیاب لوگ دنیا کے اندر نظر آتے ہیں تو یہ تو بڑا نظر آتا ہے کہ فلاں آدمی اس بڑے منصب پر ہے، بڑے عہدے پر ہے، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے پیچھے طویل ایک جد و جہد کی داستان بھی ہے. ایک آدمی آج اگر بڑا تاجر ہے تو آج جس جگہ پر وہ کھڑا ہے اس کے پیچھے طویل جد و جہد کی ایک داستان بھی ہے. ایک چھوٹے سے پیمانے سے کام شروع کیا، محنت کی، آہستہ آہستہ اللہ نے اسے بڑھا دیا. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آدمی چھلانگ لگائے اور بالکل آخری سیڑھی پر پہنچ جائے. ظاہر ہے کہ دڑام سے گرے گا، اپنا نقصان کرے گا. تو مستقبل کے لیے لمبے لمبے منصوبے بنانا، لمبی لمبی امیدیں وابستہ کرنا، یہ حماقت اور بے وقوفی ہے. اس کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امت کے بعد کا جو طبقہ اس لیے تباہ و برباد ہوگا، تباہ و برباد ہونے کے الفاظ ہیں، اس لیے تباہ و برباد ہوگا کہ لمبی لمبی امیدیں لگائیں گے. اور پھر مخلوق سے تو کبھی امید لگانی نہیں چاہیے. آج لوگ مخلوق سے امید لگا لیتے ہیں کہ جی فلاں میرے کام آئے گا، فلاں میرے کام آئے گا، اور یہ شرک ہے مخلوق سے امید کا لگانا. ارے اللہ کے ہوتے ہوئے مخلوق سے کیوں امید لگاتا ہے؟ اور کبھی کسی کے آگے سوال دراز نہیں کرنا چاہیے، دست سوال دراز نہیں کرنا چاہیے، ذلت کی علامت ہے. انسان کو اپنی کوشش اور کاوش پر بھروسہ ہونا چاہیے کہ میں اپنی محنت سے، اپنی کوشش سے اپنے لیے سب کچھ کر سکتا ہوں،
مجھے کسی کی ضرورت نہیں. ایک خودداری انسان کے اندر ہونی چاہیے اور ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہیے کہ جس سے وہ ذلت کا نمونہ بن جائے, اس کی عزت اور احترام لوگوں کی نظر میں ختم ہو جائے. آپ دیکھ لیں کہ کوئی کتنا ہی اچھا آپ کا دوست ہو, رشتہ دار ہو, اگر کبھی آپ اس سے کوئی سوال کر لیں کہ بھائی مجھے کسی چیز کی ضرورت ہے, مجھے 1,00,000 روپے کی ضرورت ہے, جا آپ مجھے ذرا دے دیں, بس وہیں سے اس کے تیور بدل جائیں گے, وہیں سے وہ رشتہ داری وہ دوستی کے اندر دراڑ پڑ جائے گی. کیوں؟ کہ آپ نے ایک ایسی چیز کی امید وابستہ کی کہ جس کام کو وہ پورا نہیں کر سکتا, اس کے بھی اپنے مسائل ہیں, تو ظاہر ہے کہ آپ اس کی نظروں میں گر گئے. تو اپنی عزت کو, اپنے وقار کو بچانا چاہیے, کبھی کسی کے آگے جو ہے وہ سوال کا ہاتھ نہیں پھیلانا چاہیے, سوالی نہیں بننا چاہیے. ہاں, اللہ کے آگے پھیلائے, اللہ کے آگے جتنا سوال کرے اس میں عزت ہے. کہ جو اس ایک در کا سوالی اور بھکاری بن جاتا ہے, اللہ سارے دروں سے بچا لیتا ہے, اور اس ایک در سے جب وابستہ ہو جاتا ہے اس میں عزت ہے, اللہ اسے پسند کرتا ہے, اللہ اسے کسی کا محتاج نہیں کرتا. اور جو لوگوں سے امیدیں وابستہ کرتا ہے, لوگوں کے آگے جو ہے وہ اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے, اللہ اسے پھر لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے, پھر وہ در در کی ٹھوکریں کھاتا پھرتا ہے اور عزت خاک میں مل کر رہ جاتی ہے. حضرت خالد بن سعدان فرماتے ہیں کہ تم یقین کو ایسے ہی سیکھو جیسے تم نے قرآن کریم سیکھا. یقین وہی بات کہ اللہ کی ذات پر یقین ہو جائے, اور مخلوق سے جو امیدیں ہیں وہ قطع ہو جائیں, مخلوق سے نظر ہٹ جائے. تو تم یقین کو ایسے ہی سیکھو جیسے تم نے قرآن کریم سیکھا. کہ قرآن کریم آدمی کس طرح سے ہجے کر کر کے سیکھتا ہے, بڑی مشکل سے اس کی تجوید پر محنت کرتا ہے, جب کہیں جا کر قرآن مجید اسے آتا ہے. تو اس طرح سے تم یقین کے حاصل کرنے پر محنت کرو, یہاں تک کہ تم یقین کی حقیقت کو اچھی طرح سے پہچان لو. اور فرمایا کہ میں بھی اسی طرح یقین کو سیکھ رہا ہوں. حضرت جندب بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت حاصل رہی, یعنی صحابہ کی وہ مقدس جماعت ہے کہ جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہوا. ہم قوی قسم کے جوان تھے, یعنی مضبوط جسم والے ہم جوان تھے, چنانچہ ہم نے قرآن کریم کو سیکھنے سے پہلے ایمان سیکھا. اور ایمان کیا سیکھا؟ یقین سیکھا. ایمان نام یقین کا ہے, اور اگر یقین نہیں تو پھر ایمان کہاں ہوگا؟ تو قرآن بعد میں سیکھا, لیکن پہلے یقین کو سیکھا, ایمان کو سیکھا, پھر ہم نے قرآن کریم سیکھا, تو ہمارا ایمان اور بڑھ گیا, یعنی ہمارا یقین اور زیادہ بڑھ گیا. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کیسا بہترین ہے عقل مند لوگوں کا راتوں کو سونا اور ان کا افطار کرنا, اور احمق لوگوں لوگ راتوں کو نوافل کے لیے جاگ کر اور دن میں نفل روزہ رکھ کر کیسے دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں. ایسا شخص جو متقی اور پرہیزگار ہے اور دل میں یقین کی دولت رکھتا ہے, اس کی ایک ذرہ برابر نیکی بھی ان عبادت گزاروں کی بڑے بڑے پہاڑوں کی مثل عبادت سے افضل, بہتر اور بڑی ہوئی ہے. جو دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں اور دل میں یقین کی دولت نہیں رکھتے, یعنی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ بڑے درجے کے صحابہ میں سے ہیں, تو فرماتے ہیں کہ عقل مند وہ لوگ وہ ہیں کہ چاہے وہ راتوں کو جاگتے نہیں ہیں, چاہے وہ دنوں کا روزہ نہیں رکھتے, لیکن اللہ کی ذات پر ان کا یقین اور بھروسہ بہت زیادہ ہے. ان سے بہتر ہیں جو بیوقوف لوگ ہیں, راتوں کو جاگتے ہیں, دن میں روزہ رکھتے ہیں, لیکن اللہ کی ذات پر ان کا یقین نہیں ہے. اور جن کا اللہ کی ذات پر یقین ہے یہ متقی لوگ ہیں, پرہیزگار لوگ ہیں, کیونکہ دل کے اندر یقین کی دولت کو رکھتے ہیں. اب وہ جو ساری رات جاگ کر عبادت کر رہا ہے یا دن میں وہ روزہ رکھ رہا ہے, تو ان لوگوں کی عبادت کے سامنے جو اللہ کے یقین کے ساتھ عبادت کرتے ہیں, اللہ کے یقین کے ساتھ رزق کو حاصل کرتے ہیں, شفا کو حاصل کرتے ہیں, مشکلات سے نجات کو حاصل کرتے ہیں, بھروسہ اللہ کی ذات پر ہوتا ہے, یقین اللہ پر ہوتا ہے,
تو فرماتے ہیں کہ یہ ان سے لاکھ درجے بہتر ہیں، وہ تو دھوکے کے اندر پڑے ہوئے ہیں، یعنی اس کے اندر کہیں ریا آ جاتی ہے، کہیں دکھلاوا آ جاتا ہے، کہیں شہرت آ جاتی ہے، نام و نمود آ جاتا ہے، کہیں اپنی عبادت پر نظر چلی جاتی ہے کہ میں اتنا بڑا عبادت گزار ہوں، میں اتنے روزے رکھتا ہوں، اتنے نوافل پڑھتا ہوں، تو اس سے وہ لوگ بہتر ہیں کہ نہ ان کے جاگنے کا پتہ نہ سونے کا پتہ، لیکن دل میں یقین کی دولت ہے، اور یقین کی دولت ایک پوشیدہ دولت ہے جس کے اندر کوئی ریا نہیں ہے، کوئی دکھلاوا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب ان کے دلوں کے اندر یقین ہے تو ان کے عمل کی قدر و منزلت اللہ کے یہاں بہت زیادہ ہے۔ حضرت لقمان حکیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی، فرمایا کہ اے میرے بیٹے، یقین کے بغیر عقل کچھ بھی طاقت و ہمت نہیں رکھتی۔ جس شخص کا یقین کمزور ہو جائے اس کا عمل بھی کمزور ہو جائے گا۔ یقین بہت بڑی چیز ہے، اس لیے اپنے یقین کے بنانے پر، اس کو قوی اور مضبوط کرنے پر بڑی محنت کرنی چاہیے، اور تذبذب کا اپنے اندر سے نکالنا چاہیے، مخلوق سے اپنی امیدوں کو قطع کرنا چاہیے، حاجت روا مشکل کشا اللہ کو سمجھنا چاہیے، مؤثر حقیقی اللہ کو سمجھنا چاہیے، رزاق حقیقی اللہ کو سمجھنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے کام کے معاملے میں انسان کو کام چور بھی نہیں ہونا چاہیے، کام کے ساتھ پورا پورا انصاف کرنا چاہیے۔ اور جب آدمی اپنے کام کے ساتھ انصاف کرتا ہے اور پھر بھروسہ وہ اللہ پر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق کے دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ اور جو نکما ہو، ناکارا ہو، کام چور ہو، کام سے بھاگنے والا ہو، پھر ایسے کے لیے رزق کے دروازے نہیں کھلتے۔ کہ جو اپنے کام سے سنجیدہ نہیں ہے، جو اپنے کام کے اپنے حصے کے کام کو ادا نہیں کر رہا، تو بھلا اللہ کی نظر کرم اس پر کیسے ہوگی؟ اس لیے بہت سے لوگ اس دھوکے کے اندر مبتلا ہوتے ہیں کہ بس ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہو، کہیں سے چھپر پھاڑ کر کوئی تھیلی آ کر گرے گی اور ساری زندگی کے لیے کچھ مل جائے گا، تو دھوکہ ہے۔ ہمیشہ انسان کو محنت سے ملا کرتا ہے۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی آپ دیکھ لیں، انبیاء نے محنت کی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے چند پیسوں کے عوض، چند دینار یا چند درہم کے عوض میں نے مکے والوں کی بکریاں چرائی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کون ہے دو جہاں کے سردار ہیں لیکن مکے والوں کی بکریاں چرائیں۔ آپ نے تجارت بھی کی، تو بتا دیا کہ محنت سے کبھی انسان کو جی نہیں چرانا چاہیے، اور اس انتظار میں نہیں بیٹھنا چاہیے کہ بس کوئی چھت پھٹے گی اور کوئی آگ کی تھیلی گرے گی اور زندگی بھر کا کام بن جائے۔ اور بہت سے لوگ وظیفے کے زور پر چاہتے ہیں کہ وظیفے کے زور پر جو ہے مال مل جائے، وظیفے پڑھتے ہیں، کیونکہ وہ ایک شیخ الوظائف پکھر میں بھی آتے ہیں نا، کہتے جی ماچس کی ڈبیے لے آؤ اور تکیے کے غلاف لے آؤ اور فلاں چیز لے آؤ اور فلاں چیز لے آؤ اور عورتیں اپنی چوڑی لے آئیں۔ ارے بھائی، حماقت ہے، شرک کے اندر مبتلا ہے۔ کیا دین ان چیزوں کا نام ہے؟ آپ اندازہ تو لگائیے کہ لوگوں کو دھوکہ دینا ہے، لوگوں کے ایمان کے ساتھ کھیلنا ہے، اور دین کی اصل شکل کو مست کرنا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہی دین ہے، بس اس کے علاوہ اور کوئی دین نہیں ہے۔ تو ایسے لوگ پیشہ ور لوگ ہیں، پروفیشنل لوگ ہیں، جو اس ذریعے سے اپنے کاروبار کو بڑھا رہے ہیں، اپنے مطلب کو چلا رہے ہیں، اپنی کتابوں کو چلا رہے ہیں، اپنی دوائیوں کو چلا رہے ہیں، اور لوگ بے وقوف ہیں۔ اور جو دوائی اٹھا کر دیکھ لو، ہر دوا پر ہر مرض کا علاج لکھا ہوگا، ہر دوا ہر مرض کے لیے کافی۔ آپ اندازہ لگائیے، یہ لوگوں کو بے وقوف بنانا نہیں ہے، دھوکہ دینا نہیں ہے، اور کیا اس طرح سے دوائیاں کام کرتی ہیں؟ یہ تو انسان کی نفسیات ہے کہ آپ کوئی طب کی کتاب اٹھا کر پڑھ لیجئے جس میں امراض لکھے ہوئے ہیں، اس کا علاج لکھا ہوا ہے، آپ پڑھتے چلے جائیں گے، آپ کو لگے گا یہ مرض بھی میرے اندر ہے، یہ مرض بھی میرے اندر ہے، یہ نفسیات ہے۔ اچھا یہ بھی استعمال کر لوں، یہ بھی کر لوں، یہ بھی کر لوں، آپ اندازہ لگائیں۔ اور جب آپ کسی طبیب کے پاس جاتے ہیں، آپ کی نفس کو دیکھتا ہے کہ میاں کس چکر میں پڑے، آپ تو صحت مند ہیں، آپ کو تو کوئی بیماری نہیں ہے، کوئی کیا پریشانی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اپنے عقیدے کو ذرا سنبھال کے رکھنا چاہیے، عقیدے کو ٹھوس اور خالص رکھنا چاہیے، اس کے اندر کوئی جھول اور لچک نہیں ہونی چاہیے۔ کیا
کہ نمک کی ڈلی سے کیا انسان کے لیے رزق کے دروازے کھل جائیں گے؟ کیا ماچس کی ڈبیا سے رزق کے دروازے کھل جائیں گے؟ یہ دھوکہ نہیں ہے، فراڈ نہیں ہے، تو کیا ہے یہ؟ ارے بھائی، اعمال کا ذکر کرو، گناہوں کی مذمت کو بیان کرو، لوگوں کو نیکی کے راستے پر لگاؤ۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو آپ اٹھا کر دیکھ لیجئے، وہاں پر ہمیں یہ چیزیں ملتی ہیں، صحابہ کی زندگیوں میں ملتی ہیں۔ پوری حیات طیبہ میں چند مواقع پر کبھی آپ نے کچھ کسی کو پڑھنے کو بتا دیا، بھائی یہ پڑھ لینا، یہ پڑھ لینا، بس۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس چیز کو پیشہ بنا لے، اس کو اپنی عادت بنا لے، اسی پر تکیہ اور بھروسہ کر کے بیٹھ جائے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اعمال کا ذکر کیا کرتے تھے، لوگوں کو اعمال کی طرف متوجہ کیا کرتے تھے۔ یہ نہیں تھا کہ بس یہ پڑھ لینا تو تمہیں جنت مل جائے گی، تمہارے لیے رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ ایک صحابی حاضر ہوئے نا، اپنی حاجت لے کر حاضر ہوئے کہ جی کوئی سوال کرنے کے لیے، کہ میری کچھ مدد فرمائیں۔ آپ نے فرمایا کہ بھئی یہ سوال تو ذلت کی علامت ہے، کیا تمہارے پاس کیا چیز ہے؟ کہا جی میرے گھر میں کچھ سامان تھا، کوئی سامان بتایا کہ یہ سامان ہے، کہا کہ لے آؤ، اور وہ سامان 2 درہم کا بیچا، اور بیچ کر کہا کہ 1 درہم کا تو گھر میں راشن ڈالو، اور 1 درہم کا رسی اور یہ جو ہے وہ کلہاڑی یہ منگوائی، اور اپنے ہاتھ سے اس میں دستہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگایا، اور کہا جاؤ جنگل سے لکڑیاں کاٹو، رسی میں باندھو، شہر میں لاؤ اور بیچو۔ یہ خودداری سکھائی، وظیفہ نہیں سکھایا کہ یہ پڑھ لینا، جن آئے گا تکیے کے نیچے کچھ رکھ جائے گا، یہ نہیں فرمایا آپ نے۔ کہا کہ یہ کر لے، یہ محنت کرو، جاؤ جنگل سے لکڑیاں کاٹو، اس لکڑی رسی میں باندھو، گٹھر اٹھا کے لاؤ، شہر میں لا کر بیچ دو۔ کچھ دن کے بعد ملے گا، بھائی کیا حال ہے؟ کہا جی بہت خوشحال ہوں، اللہ نے برکت دے دی۔ تو یہ راستہ ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ آج لوگ حماقت میں مبتلا ہیں، وظیفوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور محنت سے جی چراتے ہیں، اور پھر وہیں کے وہیں ہیں۔ کوئی مجھے دکھا دے کہ کسی نے وظیفے سے ترقی کی ہو، وظیفہ پڑھ کر کسی کو مال ملا ہو، کسی کی دکان چلی ہو۔ ایمانداری سے دکان چلتی ہے، سچائی کے ساتھ چلتی ہے، تو اس لیے ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ حضرت لقمان حکیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بیٹے کو یہ نصیحت کی کہ یقین کے بغیر عقل کچھ بھی طاقت و ہمت نہیں رکھتی۔ اب کیا ہے کہ اللہ سے یقین ہٹ گیا اور تعویذ پر اور وظیفے پہ یقین چلا گیا۔ ارے بھائی، کیا تعویذ میں یہ تاثیر ہے کہ کسی کا کام بنا دے؟ وظیفے میں یہ طاقت ہے کہ کسی کا کام بنا دے؟ اور کیا اللہ کسی کے وظیفے سے متاثر ہوتا ہے؟ کیا اللہ پر کسی کے وظیفے کا دباؤ ہے کہ اللہ اس سے متاثر ہو کر اس کا کام کر دے گا؟ اللہ کی ذات تاثر سے پاک ہے، کسی کے وظیفے سے، کسی کی عبادت سے اللہ کبھی متاثر نہیں ہوتا، اور نہ ہماری عبادت، ہمارا وظیفہ اس لائق ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں اس کی شایان نشان ہو۔ اس لیے ایسی حماقتوں سے بہت بچنا چاہیے، عمل کی طرف آنا چاہیے، گناہوں سے بچ کر زندگی گزارنی چاہیے۔ اللہ رحمت و برکت کے دروازے کھول دیتا ہے، اور اپنی محنت کے معاملے میں کبھی اپنے آپ سے دھوکہ نہیں کرنا چاہیے۔ جو محنت میں کام چور ہوتا ہے، کسی اور کو دھوکہ نہیں دیتا، اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے۔ اس لیے بہت سے لوگ نوکری سے نکال دیے جاتے ہیں۔ کیا ہے کہ جی کمپنی نے بھیجا کہ جاؤ بکنگ کر کے آؤ، اور وہ جا کے گھر بیٹھا تھا اور وہاں جھوٹ بول رہا تھا، چند دن میں جھوٹ پکڑا گیا، کام چور تھا نا، چند دن میں نوکری سے نکال دیا گیا۔ تو خیانت کی تو نکالا گیا، کام چور تھا تو نکالا گیا۔ اگر سچائی کے ساتھ اپنے کام کو کرتا، اللہ روزی کے وسیلے بڑھاتا چلا جاتا۔ تو ہم اپنے کام کے ساتھ، اپنی روزی کے ساتھ خود سنجیدہ نہیں ہوتے، اور جب پریشان ہوتے ہیں تو پھر وظیفوں کا سہارا لینے لگتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ وظیفے تو مشکلات سے نکالنے والے نہیں ہیں۔ جیسے ایک آدمی کی پریشانی بڑھنے لگے تو کہتا ہے کہ جی اچھا، تو نشے کی طرف چلا جاتا ہے، کہتا جی نشے سے سکون ملے گا تو پریشانی دور ہو جائے گی۔ تو پریشانی دور نہیں ہوتی، سگریٹ پینے سے اور منشیات کے استعمال سے پریشانی دور نہیں ہوتی۔ وقتی طور پر اسے لگتا ہے کہ ہاں شاید کچھ سکون مل گیا، پریشانی بڑھتی چلی جاتی ہے۔ اسی طرح اوراد و وظائف کے بعد جب آدمی کا کام نہیں بنتا، پھر اللہ کے نام سے بھی بدظن ہو جاتا ہے، اللہ کے نام سے بھی بدگمان ہو جاتا ہے۔ کہتا اچھا میں تو اتنا اتنا وظیفہ پڑھتا ہوں،
اتنا اتنا ایک شخص مجھے خود ملے، کہتے جی میں اتنے ہزار یہ پڑھتا ہوں، اتنے ہزار یہ پڑھتا ہوں، اتنے ہزار یہ پڑھتا ہوں، لیکن میرا تو کام اب تک نہیں ہوا. میں نے کہا اسی لیے آپ کا کام نہیں ہوا کہ آپ کے اندر یہ دعویٰ ہے کہ میں اتنا پڑھتا ہوں، اور دعویٰ اللہ کو کسی کا پسند نہیں ہے. اگر آپ اس کے بجائے دعاؤں کے اندر لگ جاتے، خوب گڑ گڑا کے روز دھو کے اللہ سے مانگتے، اللہ آپ کے لیے دروازے کھول دیتا، رحمت کے، برکت کے، روزی کے دروازے کھول دیتا. کیونکہ دعا مانگنے کے بعد دعویٰ نہیں آتا کہ میں نے اتنی دعا مانگی ہے. کبھی کسی سے نہیں سنا ہوگا کہ میں نے اتنی دعا مانگی ہے، کیونکہ دعا کے اندر ایک عجز ہے، انکساری ہے، ایک تذلل ہے. تو دعا مانگنے کے بعد دعویٰ نہیں آتا، اس لیے آپ نے دعا کو عبادات کا محض قرار دیا. اور وظیفہ پڑھنے کے بعد دعویٰ آتا ہے، اس کی نظر اللہ پر نہیں ہوتی، اپنے وظیفے پر ہوتی ہے. اتنی ہزار دفعہ یہ پڑھا، اتنی ہزار دفعہ یہ پڑھا، اور کام تب تک نہیں ہوا میرا. تو اس شرک کے اندر مبتلا ہے کہ وظیفے میں کوئی طاقت ہے یا تاثیر ہے، یا اللہ وظیفے سے متاثر ہوتا ہے کہ تیرا کام کر دے گا، یا کوئی دباؤ ہے کہ کام کر دے گا. تو اللہ پر کسی کا دباؤ نہیں، اللہ کسی کے وظیفے سے متاثر نہیں ہوتا. اس لیے بجائے اس کے کہ انسان اوراد و وظائف کی طرف جائے، یا ایسے شرکیہ کاموں کی طرف جائے جو اللہ سے یقین کو کمزور کرنے والے ہوں، اللہ سے دعا کو جو ہے بڑھا دے، اللہ سے سوال کرنے کو بڑھا دے، اللہ سے لجاجت کے ساتھ گڑ گڑا کر دعائیں مانگے. اور جتنا اللہ سے مانگتا چلا جائے گا، اللہ نے دعا کے اندر یہ تاثیر رکھی ہے کہ دعا اس کے یقین کو بھی بڑھاتی ہے اور اللہ کے ساتھ اس کے قرب کو بھی بڑھاتی ہے. دعا کے اندر اللہ نے تاثیر رکھی ہے. تو حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت فرماتے ہیں کہ میرے بیٹے، یقین کے بغیر عقل کچھ بھی طاقت و ہمت نہیں رکھتی. جس شخص کا یقین کمزور ہو جائے، اس کا عمل بھی کمزور ہو جائے گا، عمل بے جان ہوگا، عمل میں اس کے تاثیر نہیں ہوگی، کیونکہ یقین اس کے اندر نہیں ہے نا. کہ مانگنا کس سے چاہیے؟ اللہ سے مانگنا چاہیے، اور یہ تو عامل کے دروازے پہ کھڑا ہے، اسی نے تو سب کچھ اس عامل کو سمجھ رکھا ہے. تو ظاہر ہے کہ پھر اللہ کی نظر کرم کیسے ہوگی؟ اللہ تو کہتا ہے کہ ہر طرف سے تم کٹ کر بس مجھ سے سوال کرو، مجھ سے مانگو. اور وہ جب کہتا ہے ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں قبول کروں گا، میں دوں گا، اور وہ قادر مطلق ہے، دینے پر قادر ہے. تو پھر سارے در چھوڑ کر اسے ایک در کو پکڑنا چاہیے، اور یقین کے ساتھ پکڑنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہر مشکل سے نکال دیتا ہے، اور ہر آسانی اللہ عطا فرما دیتا ہے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، انك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما، یا اللہ اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اپنے غیر سے یا اللہ ہماری امیدوں کو قطع فرما، یا اللہ ہر امید کو اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، شرک جلی شرک خفی سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں کثرت سے دعاؤں کا اہتمام کرنے والا بنا، یا اللہ اپنے در کا سوالی بنا، منگتا بنا، بیکاری بنا، یا اللہ مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، یا اللہ
مخلوق کے آگے یا اللہ رسوائی سے بچا، یا اللہ سب کے سفید پوشی کے بھرم کو قائم فرما، یقین پر یا اللہ ہمیں محنت کرنے والا بنا، یا اللہ ہمیں اپنا بھی خیر خواہ بنا، اپنے گھر والوں کا خیر خواہ بنا، خلق خدا کا خیر خواہ بنا، یا اللہ ہمیں خیر کو بانٹنے والا بنا، محبتوں کو بانٹنے والا بنا، نفرتوں کو مٹانے والا بنا، یا اللہ ہر خیر ہر بھلائی ہمیں عطا فرما، ہر شر سے ہر فتنے سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ یہ سیلاب کے جو متاثرین ہیں اے اللہ غیب سے ان کی مدد فرما، دستگیری فرما، ان کی ہر ضرورت کو یا اللہ غیب پورا فرما، یا اللہ جو بے ٹھکانہ ہیں، بے سہارا ہیں، بے آسرا ہیں، اے اللہ تو ہی ان کا سہارا بن جا، تو ہی ان کا مددگار بن جا، یا اللہ انہیں بے یار و مددگار نہ فرما، یا اللہ اپنی مدد کو نازل فرما، یا اللہ جیسے میدان بدر میں اپنی نصرت کو نازل فرمایا، اے اللہ اب بھی اپنی نصرت کو نازل فرما، یا اللہ غیب سے سب کی آباد کاری کا انتظام فرما، اے اللہ سب کی ضروریات کا غیب سے انتظام فرما، یا اللہ آئندہ بھی ہمارے بستیوں کی، شہروں کی، آبادیوں کی حفاظت فرما، یا اللہ ہر قسم کے نقصان سے حفاظت فرما، اور یا اللہ جو نقصانات ہو چکے غیب کے خزانوں سے یا اللہ اس کی تلافی فرما، یا اللہ اس کا بہترین نعم البدل عطا فرما، یا اللہ بہترین نعم البدل عطا فرما، اے اللہ تیرے سوا کوئی عطا کرنے والا نہیں، اے اللہ ہم تیرے ہی در کے سائل ہیں، بھکاری ہیں، منگتا ہیں، یا اللہ تجھ سے ہی سوال کرتے ہیں، یا اللہ تجھ سے ہی اپنی امیدوں کو وابستہ کرتے ہیں، اے اللہ تو سب کی ضروریات کو غیب سے پورا فرما، سب کے لیے آسانی عطا فرما، سب کی مشکلات کو یا اللہ دور فرما، سب کے گھروں میں چین، سکون، عافیت، راحت عطا فرما، نعمتیں برکتیں عطا فرما، نعمتوں کی کثرت عطا فرما، ہر قلت اور دقت سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، گھروں کے ماحول کو یا اللہ جنت نشاں بنا، آپس میں محبت الفت پیدا فرما، نفرت کو عداوت کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ بڑوں کا اکرام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، خلق خدا سے درگزر کرنے والا بنا، محبتوں کو بانٹنے والا بنا، نفرتوں کو مٹانے والا بنا، یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب الدعوات بنا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم، امين برحمتك يا ارحم الراحمين.